एपिसोड 4। हम दोनों बाहर आ गए थे। बाहर जाने का रास्ता उस तरफ है बरखुरदार। शोराट की आवाज ने मेरे मुर्दा बदन में जिंदगी की नई लहर दौड़ा दी। खबरदार, मुझे रोकने की कोशिश की गई ना तो मैं से गोली मार दूंगा। ओटोव घुर्राया। मार देना, लड़का मेरा सगा नहीं है। मैं तो तुम्हें बाहर जाने का मुख्तसर और महफूज रास्ता दिखा रहा हूँ। शोराट ने लापरवाही से कहा। मैं खुद तलाश कर लूंगा। ओटोव ने मेरे टखनों पर ठोकर मारी। चलो, तुम अड़गल टट्टू की तरह क्यों रुक गए हो? मैंने शोराट की तरफ मतलजी निगाहों से देखा। वो टहलने वाले अंदाज में हमारे पीछे आ रहा था। गेट के करीब पहुंचते ही शोराट ने चीते की माने जस्त लगाई और हमारे और गेट के दरमियान हाई लो किया। बस प्यारे, मजाक खत्म, अब वापस चलो। हट जाओ बूढ़े गेद, वरना जो कुछ करना चाहता हो जल्दी कर डालो। मैं कहता हूँ चलाओ गोली। हट जा शोराट, मैं खुद यहाँ से जा रहा हूँ, मैंने टूटे हुए लहजे में कहा। मुझे उम्मीद नहीं थी कि शोराट मुझसे यूं आंखें फेर लेगा। नहीं हटूंगा। शोराट ने पैंतरा बदलकर कराटे का अंदाज इख्तियार कर लिया। गोली चलाए बगैर तुम यहाँ से नहीं निकल सकते। ओटोफ ने झंझलाकर ट्रिगर दबा दिया, लेकिन उसमें से गोली निकलने के बजाय सिर्फ ट्रिच की आवाज निकली। शोराट ने एक जानदार कहका लगाया। शोराट किसी गधे उल्लू के पट्टे का नाम नहीं है। मैंने एडगर की जेब से रिवॉल्वर निकालते उसे बेअसर कर दिया था। उसकी गोलियां मेरी जेब में है। उसके इस इंकशाफ पर मैं ओटोफ के चेहरे पर उभरने वाले तासुरात तो नहीं देख सका, अलबत्ता खुद को पड़ले दर्जे का चौका जरूर महसूस करने लगा। मैंने अपने मोहसिन की नियत पर शक किया था। मुझे माफ कर दो शोराट, मैं शर्मिंदा हूं। कोई बात नहीं। मौत के परों की फड़फड़ाहट बड़े बड़ों को हवस बख्ता कर देती है। चलो, तुम्हें मदाम याद कर रही है। जब शोराट मुझसे बातें कर रहा था तो ओटोफ उल्टे कदमों चलता दूर हो गया था। फिर जब वो अंधेरे में लंगड़ाता हुआ एक तरफ दौड़ा तो मैंने चौंक कर पहले ओटोफ को और फिर शोराट को देखा। वो भाग रहा है, उसे रोके मिस्टर शोराट। मैं चिल्लाया। नहीं, जाने दो। लाशें छुपाने के मेहनत तलब काम से ये बेहतर है कि लाश खुद ही भाग जाए। आओ अंदर चले। शोराट के साथ जब मैंने मादाम जोजी की ख्वाबगाह में कदम रखा तो पहले ही कदम पर मुझे ठिठक जाना पड़ा। मादाम जोजी तख्तपोश पर नींद दराज थी और उसके करीब एक चौकी पर अटकर बैठा शराब की चुस्कियां ले रहा था। मादाम के लबों में अनजली सिगरेट दबी हुई थी और हाथ में शराब का गिलास थामे वो दिलकश अंदाज से मुस्कुरा रही थी। मादाम का इशारा पाकर अटगर ने मेरे लिए चौकी खाली कर दी और एक तरफ हटकर मुअद्दिब अंदाज में खड़ा हो गया। आओ खुरम, मेरे करीब बैठ जाओ। मादाम ने अंजलि सिगरेट शोराट की जानिब उछाल दी, जिसे शोराट ने लपक कर फिजा में ही थाम लिया और बड़ी अकीदत से चूमकर जेब में रख लिया। एडगर, सुबह करीब है, तुम तैयारी करो। यस मदाम। वैसे गुजारिश है मदाम। हाँ हाँ बोलो। अंकल तुम्हारी मदद करेंगे। क्यों अंकल? बस रोचाशम मदाम, मेरी लैंड रोवर मेन रोड पर खड़ी है। पिछला टायर कमजोर था, इसलिए कच्चे में लाने का खतरा मोल नहीं लिया था। मुख्तसर बात करो एडी, गाड़ी चाहिए क्या? यस मदाम, लेकिन सिर्फ मेन रोड तक। एडगर ने असबात में सर हिलाकर कहा। अंकल शोराट के करारे हाथों ने मेरा जोड़ जोड़ हिला के रख दिया, वरना मैं पैदल ही चला जाता। मुझे अफसोस है, शोराट ने दामद से बोला। मैंने कोई शिकवा तो नहीं किया अंकल। वैसे मैंने आपका नाम अक्सर सुना है। बॉस आपकी मिसालें दिया करते हैं और सिंडिकेट में आपका नाम इज्जत और एहतराम से लिया जाता है। शुक्रिया एडी, मेरी हैसियत तो बूढ़े शेर की सी होकर रह गई है। अंकल, आपको तो किसी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में रहना चाहिए था। मैं हैरान हूँ कि आपको ये बात क्यों नहीं सूझी। जुबान बंद रखना सीख लो पहले। बॉस की अकल हम सबसे आला हरफा है। कुछ सोच कर उसने अंकल को रिटायर किया होगा। मदाम ने सरजनिश की। मुझे अफसोस है मदाम, मेरा मतलब बॉस की अकल और अहमियत को कम हरगिज जाहिर नहीं करता था। बाज़ औक़ात अक्लमंद आदमी भी दूसरों की पोशीदा सलाहियत को दरियाफ्त नहीं कर सकता। ये बात नहीं है एडी, दरअसल अंकल के आसाब कशीदा हो चुके हैं, जबकि सिंडिकेट को ठंडे दिलो दिमाग की ज़रूरत रहती है। भग से उड़ जाने वाले लोग परेशानी का बायस बन जाते हैं। बेशक मदाम, बेशक, आप अजीम हैं। एडगर ने तारीफी निगाहों से मदाम की तरफ देखा। अब ये बात खुलकर सामने आ गई थी कि मदाम जो दिखाई देती है वो है नहीं। उसका ताल्लुक भी किसी जराइम पेशा गिरोह से था। लेकिन एक बात थी जो किसी खाने में फिट नहीं बैठ रही थी कि अगर वो किसी गिरोह की सरगर्म रुकन थी तो इस वीराने में किसी जाहिदा का रूप इख्तियार किए क्या कर रही थी। मदाम, मेरी जीप ऑफ रोड है। शोराट की आवाज ने मुझे चौंका दिया। कोई बात नहीं अंकल, मेरी गाड़ी ले जाओ। चलो उठो लड़कों, शोराट बोला तो मेरा शक यकीन में बदल गया। मदाम और एडगर के दरमियान कोई माहदा तय पा चुका था। खुर्रम चौधरी, आओ चले। ये एडगर की आवाज थी। मुझे कहाँ ले जाना चाहते हो मिस्टर एडगर?
میں تمہارے کسی سوال کا جواب دینے کا پابند نہیں ہوں، بس اپنے کان کھلے رکھو۔ میرے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے مسٹر ایڈگر؟ میں نے براہ راست اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے پوچھا۔ اگر تمہارے ساتھ دم ہوتی تو کیوں مدام، بار برداری کے لیے اچھا گدھا ہوتا۔ ایڈگر کی توجہ اور اس کا رخ قلیل وقفے کے لیے مدام کی طرف ہو گیا تھا۔ پھر میری ٹکر کا دھماکہ سن کر ہی لوگ چونکے ہوں گے۔ یہ ٹکر ایڈگر کے بائیں جبڑے پر پڑی تھی اور وہ اچھل کر سامنے والی دیوار سے جا ٹکرایا تھا۔ ابھی میں سنبھل کر اس کی طرف بڑھا ہی تھا کہ شوراٹ نے مجھے مضبوط باہوں کے حصار میں جکڑ لیا۔ اگر اس کی یہ گرفت جارحانہ ہوتی تو میں اتنی جلدی خود کو اس کے حوالے نہ کرتا، لیکن اس کا انداز بزرگانہ تھا۔ اچھے لڑکے، بس بہت ہے، اسے اپنی حماقت کی سزا مل چکی ہے۔ چونکہ میں اس کی باہوں میں پرسکون ہو چکا تھا، اس لیے اس نے نرمی سے میرا ہاتھ پکڑا اور ایک طرف لے گیا۔ ایڈگر دیوار کے ساتھ لگا بیٹھا تھا۔ تھوڑی دیر تک وہ اپنے سر اور جبڑے کو سہلاتا رہا، پھر اچھل کر مدام کے سامنے آن کھڑا ہوا اور میری طرف کینہ توز نظروں سے گھورتے ہوئے بولا، اجازت ہے مدام؟ نہیں، ابھی تمہیں طویل سفر کرنا ہے۔ وہ جیسے گہری نیند سے بیدار ہو کر بولی، صرف 2 ہاتھ مدام، میں اپنی توہین کا بوجھ وہاں تک نہیں لے جا سکتا۔ بکواس بند کرو ایڈگر، شوراٹ اس طرح قابو میں نہیں آئے گا، تم ساتھ جاؤ گے۔ مدام، کیا اس کو بھیجنا ضروری ہے؟ شوراٹ میرے ہاتھ کو سہلاتے ہوئے بولا، تم تم کہنا کیا چاہتے ہو انکل شوراٹ؟ اپنی طویل اور ہنگامہ خیز خدمات کا انعام۔ سنو جوزی بیٹے، ٹھنڈے دل سے اپنے بوڑھے اور وفادار انکل شوراٹ کی بات سنو۔ میں کوشش کر رہی ہوں انکل۔ شوراٹ نے مجھے کھینچ کر اپنے آگے کر لیا اور میرے کندھوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولا، ایک غنڈے اور کسبی عورت میں کوئی فرق نہیں ہوتا مدام، دونوں کا بنیادی مقصد ایک ہی ہوتا ہے۔ فرق صرف یہ ہے کہ کسبی عورت اپنی اداؤں اور غمزوں سے قتل کرتی ہے اور غنڈے کے ہاتھ میں اسلحہ ہوتا ہے۔ کسبی عورت کی عمر ڈھلنے لگتی ہے تو وہ اپنے مستقبل کے تحفظ کے لیے ایک نیا جسم خرید لیتی ہے جو اس کا سہارا بنتا ہے۔ مجھے بھی اپنے جسم کی گرتی دیواروں کے لیے ایک مضبوط سہارے کی ضرورت ہے۔ خرم چودھری، شوراٹ کے لیے بہت بڑا انعام اور اعزاز ہوگا۔ ایڈگر کا جبڑا میں نے احساس توہین کے بدلے توڑا تھا۔ اس نے مجھے گدھا کہا تھا، لیکن جب میں نے غور کیا اور پوزیشن کے بارے میں سوچا تو مجھے ایڈگر کی بات درستی معلوم ہوئی۔ میں بلا شبہ ایسا جانور تھا جسے لوگ اپنے مقصد کی بار برداری کے لیے استعمال کرنے کا سودا کر رہے تھے، اور میں خود کو ایک سے دوسرے ہاتھ میں جاتے دیکھ کر گدھے کی طرح سر جھکائے کھڑا تھا۔ انکل، آپ کی عقل تو واقعی زنگ آلود ہو چکی ہے۔ آپ ہاتھی کے منہ سے گنا چھین لینے کی احمقانہ باتیں سوچتے ہیں۔ خرم کو کہاں طلب کیا گیا ہے؟ کون طالب ہے؟ او نہیں انکل، ہم میں سے کوئی بھی حماقت نہیں کر سکتا۔ جاؤ، اسے منزل پر پہنچا کے آ جاؤ۔ بہت اچھا مدام۔ چوراٹ کے حلق سے طویل غراہٹ نما سانس ابھری۔ میری باتوں کو بھول جائیے، شاید میں اس کا بانک پن اور جرات دیکھ کر بہک گیا تھا۔ میں مدام اور ایڈگر سے پوچھنا چاہتا تھا کہ بھائی کچھ مجھ سے بھی پوچھو، میرے منہ میں بھی زبان ہے۔ آخر تم لوگوں نے غریب الوطن اور مظلوم نوجوان کو کیوں سینگوں پر رکھ لیا ہے؟ لیکن میں نے کوئی سوال نہیں کیا، کیونکہ ان لوگوں کے درمیان رہ کر میں نے اتنا اندازہ کر لیا تھا کہ جرائم کی دنیا کے لوگ صرف اپنی خواہشوں کے غلام ہوتے ہیں۔ چلو لڑکے۔ شوراٹ نے اس طرح کہا جیسے مجھے میلے میں جانے کو کہہ رہا ہوں۔ میں نے ایڈگر سے ایک سوال کیا تھا مسٹر شوراٹ، تمہیں یاد ہو تو تم جواب دے دو۔ میں نے ایڈگر کا ہاتھ جھٹکتے ہوئے کہا، تم غلط لوگوں سے سوال کر رہے ہو لڑکے۔ مدام، بتا دو اسے۔ سنو خرم، تمہیں یہاں سے شفٹ کیا جا رہا ہے۔ کہاں اور کیوں مدام؟ واپس شہر۔ نہیں مدام، میں نہیں جاؤں گا۔ وہ آہستہ آہستہ چلتی ہوئی میرے قریب آن کھڑی ہوئی اور میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولی، کیوں؟ اس لیے مدام کہ میں انسان ہوں، کوئی گائے بکری اور جانور نہیں کہ میرا سودا کیا جائے۔ او نہیں، ایسا نہیں ہے، تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے۔ اگر ایسا ہی کرنا تھا تو اس ہنگامے اور خون خرابے کا ڈرامہ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ مجھے پہلے ہی حوالے کر دیا ہوتا۔ وہ ڈرامہ نہیں تھا خرم، میں نے تمہیں بچانے کے لیے وہ سب کچھ کیا تھا، مگر کبھی کبھی انسان جیتی ہوئی بازی ہار بھی جاتا ہے۔ میرے ساتھ بھی یہی ہوا ہے، میں بازی ہار گئی ہوں، لیکن میں نے ابھی شکست تسلیم نہیں کیا مدام۔ میں اس کی کھوئی کھوئی سی آواز سے متاثر ہو کر بولا۔ اس کے چہرے پر کرب کا دھواں سا پھیل گیا تھا۔ اگر اس فتح و شکست کا تعلق حوصلہ اور طاقت سے ہے تو میں آخری دم تک مقابلہ کرنے کا حوصلہ رکھتا ہوں۔ ایسی بات نہیں ہے خرم، میں نے تو یہ چھوٹی سی جیت کل کی بڑی جیت کے لیے خود ہی ہار میں بدل لی ہے۔ ابھی تم عمل کے میدان میں نوارد ہو، زندگی تمہیں بھی ہارنے اور جیتنے کے گر سکھا دے گی۔ میں تمہیں اس جیتی جاگتی زندگی اور تربیتی میدان میں بھیج رہی ہوں۔ نہیں، میں نہیں جاؤں گا۔ تو یہ تمہارا آخری فیصلہ ہے؟ پھر سوچ لو، انکار کا وجود یہاں زندہ نہیں رکھا جاتا۔ آزادی کی بقا کا عزم صرف موت ہی توڑ سکتی ہے۔
میں اپنی آزادی اور عزت نفس کی خاطر بہت آگے جانے کا عزم رکھتا ہوں۔ اس نے پلٹنے کے لیے رخ بد پھیرا اور پھر اچانک ناگن کی طرح پھنکارتی ہوئی پلٹی، اور جب وہ بجلی بن کر مجھ پر گری تو میرا ذہن تاریکیوں میں ڈوبتا چلا گیا۔ میری آنکھوں پر سے تاریکی کا بوجھ ایک دل خراش نسوانی چیخ نے ہٹایا تھا۔ آنکھیں کھول کر میں نے چیخ کی سمت دیکھا۔ میرے سامنے چند قدم کے فاصلے پر ایک نوجوان جوڑا دیوار کے ساتھ لگا کھڑا تھا۔ دونوں کے ہاتھوں کو اوپر آنکڑے میں پھنسا دیا گیا تھا۔ نوجوان کا صحت مند چہرہ لہو لہان تھا، لباس بھی جگہ جگہ سے نوچا ہوا تھا اور اس کی گردن ایک طرف کو ڈھلکی ہوئی تھی۔ ناک اور منہ سے خون کے قطرے ٹپ ٹپ گر کر قمیض کو رنگین بنا رہے تھے۔ لڑکی کی آنکھیں دہشت سے پھٹی ہوئی تھی۔ ان دونوں کے سامنے کاؤ بوائے قسم کا نوجوان کھڑا تھا۔ صورتحال ایسی تھی کہ لڑکے پر تشدد کر کے لڑکی سے کوئی مطالبہ منوایا جا رہا تھا۔ دروازہ کھلنے کی چرچراہٹ سن کر میں نے پلٹ کر دیکھا۔ زرد چہرے پر بٹن جیسی گول گول آنکھیں مجھے ہی گھور رہی تھیں۔ اس نے کسی اجنبی زبان میں کمرے میں موجود کاؤ بوائے سے کچھ کہا تھا۔ اس کی زبان تو میں نہ سمجھ سکا، لیکن مفہوم جلدی میری سمجھ میں آ گیا۔ اس نے میرے ہی بارے میں کچھ کہا تھا۔ کاؤ بوائے پلٹ کر میرے قریب آیا اور ٹانگیں پھیلا کر کھڑا ہو گیا۔ پھر مجھ پر جھکتے ہوئے دوستانہ انداز سے بولا، یار تم تو کسی کونے سے خطرناک نہیں لگتے، تمہارے ساتھ کوئی اور دلہن تو نہیں ہے؟ ہاں دوست۔ میں اٹھ کر اس کے مقابل کھڑا ہو گیا۔ تب اسے میرے چہرے کو دیکھنے کے لیے اپنا چہرہ اوپر اٹھانا پڑا تھا۔ کیا الجھن ہے لانگ بوائے؟ وہ میرے قد کو تعریفی نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ میرا نام ساٹرے ہے، اور لوگ جانتے ہیں ساٹرے بیک وقت دوستی اور دشمنی کی علامت کا نام ہے۔ جو دوست بن گیا بس ساٹرے اس کی ذات کا وفادار کتا بن جاتا ہے، اور جو دشمن بنتا ہے ساٹرے کے ناخن۔ اس نے خاموش ہو کر دونوں ہاتھ میرے سامنے پھیلا دیے، اور میں اس کی 8 انگلیوں پر 8 برچیاں دیکھ کر کپکپا سا گیا۔ ساٹرے نے اپنا بایاں ہاتھ نیچے کر کے دایاں ہاتھ میری طرف بڑھایا، جسے میں نے جھک کر تھام لیا۔ ساٹرے آج سے تمہارا دوست اور ایک دم کتے کے مافی وفادار ہے۔ ویسے یار تم ہو بڑے بدبخت، اپنے آنے سے پہلے اپنی شہرت یہاں پہنچا دی۔ خیر ساٹرے کو یاد رکھنا۔ یہ کون لوگ ہے دوست؟ میں نے مہربان وقت سے سوال کیا۔ ساٹرے نے گردن گھما کر نوجوان جوڑے کو دیکھا۔ لڑکی اپنے ساتھی کے بے سہر کا شانے پر سر رکھے سسک سسک کر پکار رہی تھی اسے۔ ایک بات سنو پیارے، ادھر کچھ دن صرف کان استعمال کرنے کی اجازت ہوتی ہے۔ کان کا استعمال سیکھ لو گے تو سب ٹھیک ہو جائے گا، سمجھ گئے نا؟ میں نے نفی میں سر ہلا دیا۔ پاگل ہو تم جیسے خوبصورت نوجوان کو اس قدر بدھو نہیں ہونا چاہیے۔ کان کا مطلب ہے حکم سنو اور خاموشی سے کود جاؤ، پہلا سبق یہی ہوتا ہے۔ وہ ہاتھ لہراتا ہوا کمرے سے نکل گیا۔ اس کے جانے کے بعد میں اس نوجوان جوڑے کی طرف متوجہ ہو گیا۔ پھر اچانک ہی مجھے خیال آیا کہ کہیں نوجوان لڑکی جس کو پکار رہی تھی وہ مر ہی نہ چکا ہو۔ ابھی میں ان سے چند قدم کے فاصلے پر ہی تھا کہ لڑکی نے پاؤں کی چاپ سن کر سر اٹھایا اور دردناک لہجے میں بولی، نہیں نہیں، خدا رب اسے کچھ نہ کہنا، میں اسے منا لوں گی۔ جب اسے ہوش آئے گا نا تو یہ تمہارا مطالبہ مان لے گا۔ خاتون گھبرائے نہیں، وہ وحشی جا چکا ہے۔ اوہ، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ غالباً آپ بھی… ہاں خاتون، میں بھی آپ ہی کے جیسا ایک مظلوم شخص ہوں۔ ویسے کیا میں پوچھ سکتا ہوں کہ آپ نے کیا جرم کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں، بس یہ ہماری دوستی اور جوانی خریدنا چاہتے ہیں۔ غالباً آپ کو بھی اسی مقصد کے لیے مجبور کیا جا رہا ہوگا۔ یہ ذلیل لوگ… اندر آنے والے 3 آدمی تھے۔ ان کو دیکھ کر لڑکی کی آنکھیں خوف سے پھر پتھرانے لگی۔ خرم چودھری، باس تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ ایک ادھیڑ عمر آدمی بولا۔ میں نے اپنے ہونٹ بھینچ لیے۔ مجھے ساٹرے کا مشورہ یاد تھا اور ہونٹ کھولنے والوں کا انجام بھی میں دیکھ چکا تھا۔ تم دونوں لاش ٹھکانے لگا کر سیل نمبر 30 میں اوکے کی رپورٹ دو گے۔ نہیں نہیں، تم سب جھوٹے ہو، تم اسے مجھ سے جدا کرنا چاہتے ہو۔ یہ اکیلا نہیں مر سکتا، اس نے تو مجھ سے ایک ساتھ جینے مرنے کا وعدہ کر رکھا ہے۔ اگر یہ مرنے لگتا تو مجھے ضرور بتاتا، مجھے بھی اس کے ساتھ مرنا ہے۔ لڑکی چلائی، یہ دنیا منزل کا راستہ ہے اچھی لڑکی۔ ادھیڑ عمر نے کہا اور آگے بڑھ کر لڑکی کی کلائیاں آہنی کڑے میں سے نکالنے لگا۔ ہم سفر بدلتے رہتے ہیں، ادھر دیکھو تمہارا نیا ہم سفر بھی ہم نے منگوا لیا ہے۔ اس نے پلٹ کر میری طرف اشارہ کیا۔ بکواس مت کرو غلیظ کتے۔ لڑکی نے آزاد ہوتے اچھل کر اس آدمی کے سینے پہ ٹکر ماری اور اس نے جواباً لڑکی کے دراز بالوں کو مٹھی میں جکڑ کر اس کے چہرے پر تڑاک سے تھپڑ جڑ دیا۔ پہلے ان دونوں کو باس کے آگے پھینک کر آؤ۔ ادھیڑ عمر نے چیخ کر اپنے ساتھیوں کو حکم دیا اور دونوں نے جھپٹ کر لڑکی کو بالوں سے پکڑ کر نیچے گرائے اور گھسیٹتے ہوئے چل دیے۔ میں ان کے پیچھے پیچھے چلنے لگا تھا۔ میں اگر اپنی عادت کے مطابق اڑیل گھوڑے کی طرح قریب آنے والوں کو آگے سے کاٹتا اور پیچھے سے دولتی جھاڑتا تو کچھ دیر ہنگامے میں وقت ضرور کٹ جاتا،
लेकिन ठोकरों ने मुझे गोल और चिकना कर दिया था। पहले मैं हर ठोकर का जवाब ठोकर से देने का आदी था, लेकिन हमेशा मेरी एक जवाबी ठोकर ने कई ठोकरें दी थी और हर ठोकर ने मुझ पर अजियत का नया दर खोल दिया था। बाहर चंद लोग और भी खड़े थे। जब मैंने पलट कर देखा तो मुझे अपनी अहमियत और इज्जत अफजाई पर हंसी आ गई। वहां मौजूद हर गुंडा चौंकिन्ना और मुसल्ला था। सबकी तवज्जो का मरकज मैं था। दो चुस्त लिबास वाले मेरे आगे थे, दो पीछे और दो दो दाएं बाएं चल रहे थे। चार रिवॉल्वर बरदार हाथ मेरी जानिब उठे हुए थे। चूंकि मुझे यहाँ बेहोशी की हालत में लाया गया था, इसलिए बाहर आकर पहली बार मैंने इर्द गिर्द देखा। वो एक 4 मंजिला इमारत थी जिस पर गहरा सुकूत छाया हुआ था। बाहर कोई मुतनफिस दिखाई नहीं देता था। मैं आगे जाने वाले मुहाफिजों के नक्शे पर राहदारी के सिरे पर पहुंचा तो दोनों रुक गए। तवील कामर शख्स पलटकर मेरे करीब आया और बड़े जारहाना अंदाज में बोला, ममनू इलाका शुरू हो चुका है, तुम्हारी आंखों पर पट्टी बंधी जाएगी। मैंने खामोशी से कंधे उचकाकर अपनी रजामंदी का इजहार कर दिया। उसने अपनी पैंट की जेब से 4-5 इंच चौड़ी पट्टी निकाली और मैंने आंखें बंद कर ली। चलो। उसने पट्टी कसकर मेरे कंधे पर थपकी दी, बिल्कुल सामने। अभी मैं 2-4 कदम ही चला था कि फिर किसी ने मेरे कंधे पर हाथ रखा। बस रुक जाओ, अब तुम लिफ्ट के जरिए सफर करोगे। लिफ्ट जोरदार झटके से मुतहरिक होकर नीचे जाने लगी। तब मुझे पता चला कि मैं किसी तहखाने में जा रहा हूँ। मैंने हाथ को दाएं बाएं घुमाया। मैं मालूम करना चाहता था कि मुहाफिज भी मेरे साथ नीचे जा रहे हैं या मुझे गहराइयों का मुसाफिर बनाकर खुद ऊपर रुक गए हैं। मेरा हाथ एक जिस्म से टकराया और किसी ने नरमी से मेरा हाथ रोककर थाम लिया। सुनो खुर्रम चौधरी। आवाज मानूस सी थी। गालिबन पट्टी बांधने वाला मेरा हाथ थामे बोल रहा था, लिफ्ट में जासूसी निजाम नहीं है। गौर से सुनो, मुझे अमर सिंह और मास्टर मीजो का पैगाम मिला है। मैं यहाँ के मास्टर के मफादात का निगरान हूँ। मुझे हुक्म मिला है कि किसी न किसी तरह तुम्हें चिंग के चुंगल से छुड़ा लिया जाए। अमर सिंह को यकीन है कि तुम ताउन करोगे। हमें वक्त दरकार होगा, इसलिए तुम बूढ़े शैतान से उलझने की कोशिश ना करना। मैं तुम्हारे करीब ही रहूंगा। मेरा नाम मार्कोनी है। अमर सिंह और मास्टर मीजो तुम्हें हर कीमत पर वापस हासिल करना चाहते हैं। यहाँ और कौन है? कोई भी नहीं। मैं तुम्हें चीफ के पास छोड़कर वापस चला जाऊंगा। क्या लिफ्ट मुतहरिक है? ओ नहीं, मैंने दूसरी स्टेज पर रोक दी है। जल्दी जवाब दो, हम ज्यादा देर नहीं रुक सकते। मेरा जवाब सुनो मार्कोनी। मैं चिंग और मीजो दोनों पर लानत भेजता हूँ। मुझे दोनों से नफरत है। मैं आज़ादी चाहता हूँ। और मार्कोनी, मुझे तुम आज़ाद करोगे। आज़ाद? अपनी बात की वजाहत करो। आज़ादी का बस एक ही मफहूम होता है। अगर तुमने ताउन ना किया तो मैं ऊपर जाकर चिंग को तुम्हारा असली चेहरा दिखा दूंगा। ओ नो, तुम ऐसा करने के लिए ऊपर नहीं जा सकोगे। मैं अपने दिफा में तुम्हें गोली मार दूंगा। जल्दी फैसला करो, जिंदगी या मौत। ठीक है मार्कोनी, जिंदगी। जिंदगी एक दिलकश है। मार्कोनी ने लिफ्ट को फिर ऑन कर दिया। लिफ्ट रुकने पर मार्कोनी ने मुझे बाहर चलने का हुक्म दिया और दूसरे ही लम्हे उसने मेरी पुश्त पर रिवॉल्वर की नाल लगा दी। मैं अंधे कदम बढ़ाने लगा। साथ ही कदमों की चाप से मैंने अंदाजा लगाया कि कोई मेरे आगे भी चल रहा है। 2-3 मिनट चलने के बाद सीधा मेरा हाथ किसी के हाथ से टकराया। उसने मेरा रुख दाएं जाने फेर दिया। बस रुक जाओ मार्कोनी, पट्टी खोलो, एक नामानूस आवाज ने कहा। मार्कोनी ने गिरा खोलने का तकल्लुफ ना किया, बल्कि झपट कर पट्टी नोच ली। मैं एक ऐसे तंग दरवाजे के सामने खड़ा था जिसकी पेशानी पर रोशन हरूफ से चीफ लिखा था। मार्कोनी 00 के साथ हाजिर है चीफ। नए मुहाफिज ने रिसीवर पर अंदर इत्तला दी। अभी वो रिसीवर हुक के साथ लटका ही रहा था कि आनी शटर बेआवाज रोल होता हुआ ऊपर उठने लगा। दूसरा पर्दा मजबूत ग्रिल का था। ग्रिल नीचे बैठती जा रही थी। ग्रिल जब पूरी जमीन में धंस गई तो तीसरे नंबर पर प्लाईवुड का दरवाजा दाएं बाएं हटता दीवारों में सिमटता दिखाई दिया। मुझे सब कुछ जादू का एक दिलचस्प खेल लग रहा था। मार्कोनी ने मेरे जिस्म पर रिवॉल्वर का दबाव डालकर अपनी कारकर्दगी दिखाई। मार्कोनी की यह हरकत मुझ पर झंझलाहट और वहशत तारी कर रही थी। मिस्टर मार्कोनी, मेरी खामोशी को चाबुक ना मारो, चलते रहो, मार्कोनी ने मध्यम आवाज में कहा, जिसमें दोस्ती का रंग नुमाया था। इसी में मेरी और तुम्हारी बेहतरी है। तुम जेब्रा क्रॉस से आगे नहीं जाओगे। मार्कोनी ने हिदायत की। तब मैंने देखा मेज से चंद कदम उधर कालीन पर सफेद और काली धारियां नुमाया थी। उसकी हिदायत के मुताबिक मैं धारियों से 1 फुट उधर ही रुक गया। मैं मेज की चमकीली सतह पर करीने से रखी चीजों का जायजा ले ही रहा था कि मेरी नजर सफेद बालों पर जा पड़ी। एक सफेद बालों वाला सर मेज के उफक से आहिस्ता आहिस्ता तुलू हो रहा था। चौड़ा माथा, घनी भवें, बटन नुमा गहरी गहरी 2 आंखें, नन्ही सी नाक, उभरे हुए जबड़े, चूहे की दुम की मानंद दाएं बाएं लटकती सफेद मूछें और गोल छोटी सी थोड़ी। जब कुर्सी समेत आधा जिस्म मुकम्मल हो गया तो उसने एक फाइल उठाकर खोली और पढ़ने लगा। नाम खुर्रम सुल्तान चौधरी,
ولد سلطان احمد چودھری۔ اس نے سر اٹھا کر میری طرف دیکھا اور میں نے اس بات میں گردن ہلا دی۔ ہم نے پاکستان سے تمہاری پوری لائف ہسٹری منگوا لی ہے، ادھر تمہارا ریکارڈ بالکل صاف ہے۔ تم جیسے نوجوان عموماً اپنے پیچھے لاش یا کوئی بہت بڑا جرم چھوڑ کر آتے ہیں۔ اس بات نے مجھے الجھن میں ڈال دیا ہے کہ ایک بھیڑ خصلت نوجوان اس شہر میں اترتے کیوں اور کیسے یکدم بھیڑیا بن گیا۔ تم نے پہلے روز بلا وجہ مشتعل ہو کر میرے کارکن شیوانگ پر حملہ کر دیا، پھر تم مادام شنورا، جسے برقی کرسی کہا جاتا ہے، اس کے تار کاٹ کر بھاگ نکلے۔ اب تک تم میرے 2 بہترین آدمی ہلاک کر چکے ہو۔ نہیں، میں نے براہ راست کسی کو ہلاک نہیں کیا۔ فارم میں ایک آدمی مسٹر ہوکی یا اس کے ساتھی شوراٹ کی گولی سے ہلاک ہوا تھا، اور دوسرے کی ہلاکت مادام جوزی کے ہاتھوں ہوئی تھی۔ لڑکے! بوڑھا چنگ آگے جھک کر جرجراتی باریک آواز میں بولا۔ چنگ اپنی بات کی تائید یا تردید کا کبھی محتاج نہیں رہا۔ پھر یہاں تمہیں فرد جرم سنانے کے لیے نہیں بلایا گیا۔ میں اپنی الجھن دور کرنا چاہتا ہوں۔ اب تم بولو گے اور میں سنوں گا۔ میری بدبختی کا آغاز بڑا سہانا اور خوش آئند تھا۔ میں بہتر مستقبل کی خاطر گھر سے نکلا تھا، لیکن یہاں میرے ایجنٹ نے مجھے بے یار و مددگار چھوڑ دیا۔ تب میں فطری ضرورت کی مجبوری لے کر ٹیکسی سٹینڈ پر گیا۔ وہاں ایک ٹیکسی ڈرائیور نے مجھے ایسے کام کی پیشکش کی جو میرے عقیدے اور قومی غیرت کے منافی تھا۔ میرا پیٹ اور پرس بے شک خالی تھا، پر ضمیر زندہ تھا۔ میں نے انکار کر دیا۔ پھر میجو نے پہلے مجھے منشیات کی سپلائی میں استعمال کیا، بعد میں میری عزت کو نیلام کرنا چاہا، اور اب پھر کوئی نیا جال میرے لیے تیار کیا جا رہا ہے۔ آخر کیوں؟ میں نے کیا قصور کیا تھا؟ کیا اپنے عقیدے، قومی غیرت اور عزت کا تحفظ کسی قانون میں جرم ہے کیا؟ ہاں، جرم ہے۔ جو چیزیں انسان کو جذبوں کے طلسم میں جکڑ لیتی ہیں، ان کا حصول میرے نزدیک جرم ہے۔ ایک کامیاب انسان کو ربڑ کی گیند کی مانند لچکدار ہونا چاہیے۔ دباؤ پڑے تو پچک کر دباؤ کا زور توڑ ڈالے، ضرب لگے تو اچھل کر ضارب سے دور چلی جائے، ٹھوکر لگے تو ادھر ادھر ہو کر راستہ چھوڑ دے۔ گیند ہی ایک ایسی شے ہے جو زندگی کو برقرار رکھنے کا فن جانتی ہے۔ تمہارا جرم یہی ہے کہ تم نے دباؤ اور ضارب کو قبول نہیں کیا۔ اگر تم بھی اس شہر میں ہزاروں آوارہ کتوں کے گروہ میں خود کو گم کر لیتے تو شورانگ کبھی متوجہ نہ ہوتا۔ تم نے خود کو دوسرے کتوں سے منفرد رکھا اور شورانگ کو ٹھوکر مارنی پڑی۔ مسٹر چنگ، میں کتا نہیں بلکہ انسان ہوں۔ خوب، بہت خوب۔ تم نے پھر ثابت کر دیا کہ تم ایک خطرناک اور بیدار کتے ہو۔ اب میں چاہوں گا کہ تم اپنی تمام تر خطرناکیوں کے ساتھ چنگ کے وفادار کتے بن جاؤ۔ چنگ اپنے وفادار کتوں کو خاموش۔ میں دھڑا اور ساتھ ہی چھلانگ بھی لگائی، لیکن میری حیرت کی کوئی انتہا نہ رہی۔ میں ایک سخت دیوار سے ٹکرا کر نہ صرف رک گیا تھا، بلکہ اس دیوار نے مجھے واپس بھی اچھال دیا تھا۔ جب میں اٹھا تو میرے سامنے ایک آہنی سیاہ چادر تنی ہوئی تھی جو میز کے کنارے سے نکل کر چھت تک چلی گئی تھی۔ اچانک میرے دونوں کانوں کے قریب سے 2 خنجر سرسراتے ہوئے گزرے اور آہنی چادر سے ٹکرا کر قالین پر گر گئے۔ چنگ ایک جسم کا نام نہیں ہے لڑکے۔ اس بار لاؤڈ اسپیکر سے آواز ابھری۔ چنگ ایک ناقابل تسخیر قلعے اور ناقابل شکست قوت کا نام ہے، اور اس قلعے کے دروازے خرم چودھری پر کھول دیے گئے ہیں۔ خرم چودھری اب ایک مضبوط ہاتھ کی پناہ میں آ چکا ہے۔ آہنی دیوار صورت سے ہٹ گئی۔ سامنے بوڑھا چنگ بیٹھا مسکرا رہا تھا۔ تم نے خود کو منوا لیا ہے پیارے لڑکے، تمہارے تمام خواب پورے ہوں گے۔ چنگ کی پناہ تمہارے روشن مستقبل کی ضمانت ہوگی۔ منزل وہی ہے جس کے لیے تم نے سفر کا آغاز کیا تھا، صرف راستہ دوسرا مگر مختصر ہے۔ شرط صرف وفاداری کی ہوگی۔ میں نے سر گھما کر مارکونی کی طرف دیکھا۔ وہ چہرہ جھکائے میرے قریب کھڑا تھا۔ بعض اوقات انسان زندگی کا بہت بڑا فیصلہ صرف 1 منٹ میں کر لیتا ہے۔ میں نے بھی وہ فیصلہ 1 سیکنڈ کے قلیل عرصے میں کیا، اور میں بجلی کی مانند لہرایا۔ پھر جب میں اوپر اٹھ کر پلٹا تو میرے ہاتھ میں قالین پر گرا ہوا ایک خنجر تھا، اور وہ خنجر پلک جھپکنے کے عرصے میں مارکونی کے حلق میں اتار چکا تھا۔ میں نے خنجر اپنی طرف کھینچا اور لات مار کر مارکونی کو پیچھے گرا دیا۔ پھر جب میں خون آلود خنجر دونوں ہاتھوں پر رکھ کر پلٹا تو چنگ آہنی دیوار کے پیچھے چھپ چکا تھا۔ میں دونوں ہاتھ آگے بڑھا کر قدرے جھک کر کھڑا ہو گیا۔ عظیم چنگ کی خدمت میں اپنی وفاداری کا حقیر سا نذرانہ پیش کرتا ہوں۔ میں نے بآواز بلند کہا۔ میری انگلی تمہاری موت کے بٹن پر ہے۔ یہ کس قسم کی وفاداری ہے؟ وضاحت کرو اپنی سرکت کی۔ ادھر ہمارے ہاں لوگ اپنے دوست کے دشمن سے اسی قسم کا سلوک کر کے اپنی وفاداری کا اظہار کرتے ہیں۔ ہم کالی بھیڑوں کے لیے یہی سزا تجویز کرتے ہیں۔ مارکونی عظیم چنگ کے حریف میجو کا جاسوس تھا۔ اوہ نو! وہ آہنی دیوار گراتے ہوئے بڑبڑایا۔ اس نے لفٹ روک کر مجھے میجو اور امر سنگھ کا پیغام دیا تھا۔ 1 منٹ۔
चिंग पुरजोश लहजे में बोला, हेलो ऑपरेटर, चीफ कॉलिंग, बताओ लिफ्ट कितनी देर रुकी थी? वो एक चौकोर डब्बे पर झुकाकर सुनता रहा। फिर जब उसने मेरी तरफ देखा तो उसका खौफनाक चेहरा नर्म और शफीफ पड़ गया था। तुमने एक ही जस्त में तवील फासला तय कर लिया है। शुक्रिया चीफ, मैंने ममनून आवाज में कहा। अब मैं एक बात पूछने की इजाजत चाहूंगा। चिंग ची जवाब देने का पाबंद नहीं है। बहरहाल तुम्हें इजाजत है। यहाँ मेरी हैसियत क्या होगी? चिंग की पनाह में सिर्फ उसके गुलाम और वफादारी रहते हैं। गुस्ताखी माफ चीफ, क्या तारीख के किसी सफ़े पर किसी गुलाम की वफादारी का जिक्र है? नहीं चीफ, गुलाम अपने आका के पिंजरे में बंद एक ऐसा परिंदा होता है जो हर लहजा किसी न किसी सलाख को तोड़ने में मसरूफ रहता है। गुलाम कभी वफादार नहीं होता। क्या मुझे यहाँ दोस्त का दर्जा नहीं दिया जा सकता? वो चंद लम्हे मेरी तरफ देखता रहा, फिर पुरजोश आवाज में बोला, तुम जिस्म, दिल और दिमाग हर पहलू से रोशन हो। मेरे लिए एक अच्छा तजुर्बा और इजाफा। मैं तुम्हारी इस अजीब और दिलराना पेशकश को कबूल करता हूँ। आगे बढ़ो और इस हाथ को अपने हाथ में थाम लो, जो हाथ रोशनी और दुश्मनी का मजहर है। चिंग ची ने कदरे आगे झुककर अपना इस्तगफानी हाथ मेरी तरफ बढ़ाया। मैंने कदम बढ़ाकर उसके हाथ को मजबूती से थाम लिया। बैठ जाओ, मेरे गिरोह में दूसरे रुकन को यह एजाज मिला है। मैं घूमा और दाएं जाने वाले गोदाम सोफे पर जा बैठा। चिंग ची ने सुर्ख टेलीफोन का रिसीवर उठाया। मिस्टर जो से बात कराओ। मीजो का नाम सुनते ही वो उछल पड़ा। चिंग ने हाथ उठाकर मुझे पुरसुकून रहने का इशारा किया, फिर राब्ता कायम होने पर बोला, हेलो जो, मैं ची बोल रहा हूँ, मार्कोनी का मुतबादिल भेज दो। अब तुम इतने भी अहमक नहीं हो मीजो, तुम्हें यकीनन मालूम होगा कि मुतबादिल की तलाश कब होती है। चिंग ने एक बार फिर कहका लगाया और रिसीवर रखकर चंद लम्हे तक हंसता रहा। बूढ़ा लोमड़ अपनी बोटियां नोचने लगा है। बड़ी मुद्दत बाद मेरी तरफ से उधर कोई तीर भेजा गया है। अब मीजो जख्मी नाक की तरह डसने आएगा और मैं उसके फन पर पांव रख दूंगा। मुझे मुआहदे ने पाबंद कर रखा था, अब मुआहदा उसने तोड़ा है। अपने आदमी मेरे गिरोह में शामिल करके उसने अपने ब्लैंक वारंट पर साइन कर दिए हैं। इसकी क्या जरूरत थी चीफ? मार्कोनी को खामोशी से ठिकाने लगा दिया जाता। मुआहदे की खिलाफ वर्जी का सबूत प्यारे लड़के। चिंग हंस पड़ा। उसने सफेद टेलीफोन सेट पर सिर्फ 2 नंबर घुमाए। अगला नंबर अलॉट करो। खुरम चौधरी। हाँ बोलो, क्या नंबर है? 38-9 और लोकल 35। ओके, अब 2 आदमी ऊपर भेजो, सुर्ख लिबास उठाना है। चिंग ने रिसीवर रखकर मेरी तरफ चेहरा घुमाया और दोस्ताना अंदाज में बोला, अपने कोड नंबर जहन नशीन कर लो। इंटरनेशनल कोड नंबर 389 और मकामी नंबर होगा 35। अब मैं चाहूंगा कि तुम मेरे म्यार पर उठते बतदरीज नंबर कम करते मेरे करीब आ जाओ। करीब तरीन नंबर चीफ 3। नंबर 3 अब कछार का बूढ़ा शेर है जो आसाबी सुकून के लिए फिलहाल खामोश जिंदगी गुजार रहा है। सुर्ख बल्ब जलने लगा तो चिंग ने एक बटन पर उंगली रख दी और कदरे बाएं जानिब झुककर बोला, हाँ अंदर आ जाओ। पर्दा हटाकर अंदर आने वालों में खूबसूरत कमउम्र लड़का था और दूसरा एक अधेड़ उम्र हबशी। दोनों ने अंदर आकर चिंग को ताजीम दी और मार्कोनी की लाश के करीब आ गए। इसका लिबास पैक करके मिस्टर मीजो को मेरी तरफ से बतौर तोहफा भेज दो और लाश को ठिकाने लगाकर रिपोर्ट दो। हबशी लाश पर झुक गया मगर लड़का खड़ा मेरी तरफ देखता रहा। उसकी निगाहों में मेरे लिए अपना आयत सी थी। मैं भी जवाबन खरसगाली निगाहों से उसे देखने लगा तो वो मुस्कुरा दिया। चिंग ने उसकी निगाहों का ताक़ुब करते हुए मेरी तरफ देखा और बोला, ये लड़का राजू तुम्हारा हमवतन है। मैं तेजी से उसकी तरफ बढ़ा। राजू ने भी आगे बढ़कर अपना दायां हाथ मुसाफे के लिए आगे बढ़ाया मगर मैंने लपक कर उसको सीने से लगा लिया। मेरा नाम रहमान है, मेरा ताल्लुक सवाद से है। पाकिस्तान का हो रहमान, पाकिस्तान। बाहर आकर हम सिर्फ पाकिस्तानी हैं। वो जिले उधर हमारी पहचान है और यहाँ आकर हम सिर्फ पाकिस्तान के हवाले से पहचाने जाते हैं। लेकिन पाकिस्तान और हमारी माओ ने हमें इसलिए तो परवानी चढ़ाया था ना कि। राजू की आवाज शिद्दत जज्बात से कपकप आने लगी। ए खरगोश, बस अब खत्म करो। चिंग खुशदिली से बोला, ओ सॉरी चीफ। राजू मेरी तरफ देखकर अलग हो गया, लेकिन जाते जाते वो मुझ पर एक इंकशाफ का बम फेंक गया। अगर मौत के कुएं से जिंदा निकल आए तो फिर मुलाकात होगी। ये बातें हमने अपनी कौमी जुबान उर्दू में की थी, इसलिए चिंग और हबशी गुलाम बेखबर ही रहे। राजू और हबशी मार्कोनी की लाश उठाकर ले गए तो चिंग सफेद टेलीफोन पर किसी से अपनी जुबान में बात करने लगा और मैं सोच रहा था कि क्या मैं खतरे में हूँ। राजू ने किसी मौत के कुएं का जिक्र किया था
لیکن وضاحت نہیں کی تھی۔ اگر وہ صاف صاف بتا جاتا تو میں اپنے بچاؤ کے لیے کوئی تدبیر کر سکتا تھا۔ اچانک بوجھل پردے میں لرزش ہوئی اور میرا پھیلا ہوا جسم کسی آنے والے خونی لمحے کے خوف سے سمٹ کر رہ گیا۔